بسم الله الرحمن الرحيم. علیکم السلام. یہ صاحب کہتے ہیں حضرت رکوع میں تسبیح میں لفظ زو جس کو عوام زوا کہتی ہے، توئے زوئے جس کو آج کل لوگ پڑھتے ہیں، اس کے بارے میں یہ پوچھ رہے ہیں. تو یہ پوچھتے ہیں کہ زوا اگر ادا نہ ہو پائے تو اس کی جگہ کریم کا لفظ استعمال کرنے میں کوئی ممانعت تو نہیں ہے، یا یہ لفظ زو سیکھنے تک پڑھ سکتے ہیں؟ دیکھیے، رکوع کی جو تسبیح ہے سبحان ربی العظیم، تو اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جو زوا نہ پڑھ پائے اس کی جگہ وہ کریم پڑھ سکتا ہے؟ جی ہاں پڑھ سکتا ہے، لیکن مجھے ایک بات بتائیے، خالی یہ لفظ زوا رکوع میں تو نہیں آتا ہے، یہ تو قرآن میں بھی کئی جگہ ہے، پھر وہ قرت کیسے کرے گا؟ پھر یہ تو دعائے معصورہ میں بھی اللہم انی ظلمت نفسی، پھر کیا کرے گا؟ تو اس لیے جب تک نہیں آتا ہے کریم استعمال کرے، لیکن جو زوا کا مخرج ہے اس کو جلد سے جلد سیکھے تاکہ دعائے معصورہ میں اور صورتوں کے اندر اس کو آسانی ہو.